السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ابھی ایک خبر موصول ہوئی ہے, چاپناڑی جو بھاگوا جاتے ہوئے راستے میں جگہ آتی ہے وہاں پر سڑک حادثے میں ایک شخص جہاں بحق ہوا ہے جس کا نام لسہ شیخ ہے. موقع پر ہوئے ان کی جو ہے موت ہو چکی ہے. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے ہیں یہ بھاگوا کے, اور اس کے علاوہ وہاں پر ایک بچہ بھی زخمی ہے اور خاتون بھی ان کے ساتھ کوئی تھی وہ بھی زخمی حالت میں. اس میں تین ہی بندے تھے, مزید یہاں پر لوگوں کو یا والنٹیئرس کو آنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم ایمبولینس لے کر یہاں پر آئے ہوئے ہیں, باقی جو کچھ والنٹیئرز ہیں دو چار وہ ہاسپٹل جائیں زخمیوں کو اسسٹ کرنے. شیخ ولدیت کون کہ ہم گولی باغ پہنچ چکے ہیں. اب یہاں سے تھوڑے ہی فاصلے پر وہ اسپاٹ ہے جہاں پر ایکسیڈنٹ ہوا. ایاز بھائی یہ چاپناڑی میں ایکسیڈنٹ ہوا ہے, ڈوڈا بھاگوا روڈ پہ واقعہ جو ہے چاپناڑی جگہ وہیں پہ. یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے نا پیچھے, یہ چاپناڑی میں ایک کیجولٹی ہے دو زخمی ہیں.